दद मा दद मा दद मा दद मा दद मा दद मा दद ए मेरे अल्लाह मा दद मा दद मा दद मा दद मा दद मा दद ए मेरे अल्लाह मदद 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 है मेरे अल्लाह मदद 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 है मेरे अल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس او كما قال صلى الله عليه وسلم جناب محترم نعمت اللہ خان صاحب ناظم سابق ناظم سٹی کراچی نگران الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان جناب اعجاز اللہ خان صاحب جناب ڈاکٹر تبسم صاحب اور دیگر مہمانان گرامی او آئے ہوئے مختلف مقامات سے دوستو ساتھیو السلام علیکم آج کا یہ پروگرام اصل میں وہ غربہ جو سیلاب کے زد میں آئے تھے جن کے گھر جن کی زمینیں جن کے مقامات جن کی مال مویشی سارے تہس نہس ہو گئے تھے الخدمت فاؤنڈیشن نے اس وقت دو بڑی کیمپیں اس ضلع کے اندر مکلی پہ اور بخاری پہ لگائی تھی الحمدللہ جس میں پوری الخدمت کی ٹیم اس میں بھرپور انہوں نے کام کیا اور آج جو آپ اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں جس میں یہ سارے مہمانان گرامی آئے ہوئے ہیں ان غربا کے لیے جو گھر الخدمت فاؤنڈیشن نے بنائے ہیں جن کی تعداد 72 ہے آج ان کا افتتاح ہو رہا ہے اصل یہ جو خدمت انسانیت یہ ایک عظیم یعنی پیشہ ہے جس کو اللہ نصیب کرے یہ کائے کے لیے لوگ کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد جو دائمی زندگی ہے اس میں فلاح اور کامیابی نصیب ہو اللہ کی رضا نصیب ہو فقط اس وجہ سے تو یہ بزرگان جو اپنی پیری کے اندر بھی پورے پاکستان کے اندر انسانیت کی خدمت کے لیے دوڑ دھوپ میں مشغول ہیں اصل رضا الہی کے لیے مجھے ٹائم تو مختصر بالکل ملا ہے الطاف بھائی نے کہا تھا کہ 5 منٹ سے زیادہ نہ لیں فقط یہ ایک آپ کو قصہ بتاتا ہوں جس میں غائبانہ یعنی غائبانہ انسان جو ایمان لاتا ہے اور جو توقعات اللہ کی ذات گرامی میں رکھتا ہے اس وجہ سے انسان انسانیت کی خدمت کرتا ہے اس کی جھلک اس واقعے سے نمودار ہوتی ہے بہلول کا نام آپ نے سنا ہوگا ہارون رشید کا نام بھی آپ نے سنا ہوگا یہ خلیفہ وقت تھا اس کی بیوی ملکہ زبیدہ تھی یہ ملکہ زبیدہ وہ خاتون تھی جس کی محل کے اندر 1000 باندیاں وہ باندیاں جن کو قرآن مجید پورا حفظ تھا وہ ہر وقت اس کی محل میں قرآن شریف کی تلاوت کرتی رہتی تھی یہ ایسی خدا ترس ملکہ تھی اپنے خامد ہارون رشید کے ساتھ جب شام ہوتی تھی سورج یعنی ڈل جاتا تھا اس وقت وہ ہارون کے ساتھ سیر و تفریح کے لیے باہر نکلتی تھی ایک مرتبہ جب وہ باہر نکلی ہارون بھی ساتھ تھا تو جب آگے چلے تو بہلول جو مجذوب تھا وہ بہلول مٹی کے کچے گھر بنا رہا تھا کچے گھر مٹی کے بنا رہا تھا جس طرح چھوٹے بچے مٹی سے کھیلتے ہیں گھر وغیرہ بناتے ہیں اس طرح وہ مٹی کے کچے گھر بنا رہی تھی ہارون نے السلام علیکم کہا بہلول نے اوپر دیکھا کہ خلیفہ اور ملکہ ہے ہارون نے پوچھا او بہلول کیا کر رہے ہو جواب دیا کہ میں مٹی کے گھر یعنی جنت بنا رہا ہوں جنت کے محل بنا رہا ہوں تو ملکہ نے پوچھا او بہلول یہ گھر آپ بیچو گے
تو انہوں نے کہا ہاں میں نے تو بیچنے کے لیے یہ تیار کیے ہیں. تو پوچھا قیمت کتنی؟ تو بہلو نے جواب دیا ایک دینار. ملکہ نے فوراً ایک دینار اس کو دے دیا کہ ایک گھر میرے نام پہ وقف کر دو. بادشاہ نے بہلول کے ان گھروں کو کوئی ترجیح نہیں دی, وہ آگے چلا گیا. جب رات ہوئی بادشاہ سویا نیند میں, آدھی رات کو خواب دیکھ رہا ہے کہ جنت ہے, عجیب قسم کی محلیں ہیں اور ایک سفید کلر کی محل ہے بہت خوبصورت. اس کے اوپر دروازے پہ لکھا ہوا ہے یہ ملکہ زبیدہ کی محل ہے. دربان کھڑا تھا. بادشاہ نے جب خواب میں یہ محل دیکھی تو دل میں اس کو خواہش ہوئی کہ اس محل کو میں دیکھوں. جب دروازے پہ پہنچا, دربان سے اجازت مانگی, دربان نے انکار کر دیا, یہ ملکہ کے لیے خاص مخصوص ہے, تجھے اجازت نہیں ہے اندر جانے کی. اس وقت آنکھ کھل گئی, بادشاہ پریشان ہو گیا, یہ کیا, مجھ سے تو یعنی باغی ملکہ جیت گئی. صبح ہوئی, انتظار میں تھا کب شام ہوتی ہے سحر کے لیے نکلے. اسی وقت دونوں سحر کے لیے نکلے. جب اسی جگہ پہنچے تو وہی بہلول وہی مٹی کے گھر بنا رہا ہے. سلام علیکم, بہلول نے جواب دیا وعلیکم السلام. بادشاہ نے سبقت کر گئے بہلول سے پوچھا کیا آپ یہ گھر یہ جنت کے محل بیچیں گے؟ ہاں بیچوں گا. کتنی قیمت؟ بہلول نے جواب دیا آدھا بادشاہی یعنی نصف بادشاہی. تو بادشاہ ہارون رشید کہنے لگا کل تو ایک دینار, آج تو کہہ رہا ہے کہ آدھا اور نصف بادشاہی. تو کہنے لگا او بادشاہ کل جو سودا تھا وہ غائبانہ سودا تھا, آج دیکھ کے تو سودا کر رہا ہے. بادشاہ کی آنکھیں کھل گئی, ہائے میں نے تو یہ شکست تسلیم کری. تو قرآن فرماتا ہے ذالک الکتاب و لا ریب فیہ ہدى للمتقین, یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے, یہ ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے. پرہیزگار کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب, یہ وہ ہے جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں. ہم ساروں نے اللہ کو دیکھا ہے, جواب دے نہیں دیکھا ہے نا. ہم ساروں نے نبی مکرم کو نہیں دیکھا ہے, غائبانہ ایمان لایا ہے. آخرت کو بھی ہم نے نہیں دیکھا, جنت اور جہنم کو ہم نے نہیں دیکھا ہے, غائبانہ ایمان لایا ہے. تو جو غائبانہ ایمان لاتا ہے اس کی عزت اور وقت زیادہ ہوتی ہے. ان لوگوں نے یہ غائبانہ ایمان لا کر انسانیت کی خدمت کر کے ایسے گھر بنائے ہیں, اس لیے کہ اس دنیا کے اندر اس آخرت کی زندگی کے اندر ہمیں رضا الہی بھی نصیب ہو اور جنت بھی نصیب ہو. بس اس وجہ سے انسانیت کی خدمت جو کرتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے, عالم برزخ میں بھی کامیاب ہوتا ہے, عالم آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے. تو اس لیے میں ان ساروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ دور دراز یعنی علاقوں سے یہاں پہنچے ہیں. پیر سنی میں جناب خان صاحب نعمت اللہ خان صاحب آیا ہے, اور آپ لوگوں کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں ساروں کا کہ اپنا قیمتی وقت دے کر اس مجلس میں ہماری دعوت میں پہنچے ہیں. اللہ آپ کو جزائے خیر نصیب کرے گا. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام. محترم حضرات, سن 2010 میں سندھ کے سات مختلف اضلاع میں سیلاب کی جو تباہ کاریاں ہوئی تھیں اور اس کے نتیجے میں ہزاروں لوگ جو بے گھر ہوئے تھے, الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان نے محترم نعمت اللہ خان صاحب کی سربراہی میں سندھ کے ان اضلاع میں ہی نہیں بلکہ پنجاب میں اور صوبہ سرحد خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں اور بلوچستان کے جعفر آباد اور نصیر آباد میں بھی جو امدادی سرگرمیاں انجام دیں وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں. اسی طرح جو زلزلہ آیا تھا اس کے حوالے سے بھی آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ محترم نعمت اللہ خان صاحب نے, ان کی ٹیم نے جس طرح سے ان علاقوں میں فلاحی سرگرمیاں انجام دی ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں. سن 2010 میں سندھ کے مختلف اضلاع میں آنے والے سیلاب کے نتیجے میں اس وقت بھی بے شمار جگہوں پہ الخدمت فاؤنڈیشن مکانات کی تعمیر کر رہی ہے, جس میں جیکو آباد, جعفر آباد, نصیر آباد بلوچستان کے علاقے ہیں. اسی طرح ہم نے اس علاقے میں ضلع ٹھٹھہ کے تحصیل سجاول میں
یہ مکانات کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ سن 2010 میں جب یہاں سیلاب کی تباہ کاریاں آئیں اور سجاول بائی پاس پہ بے شمار لوگ وہاں بے سر و سامانی کے عالم میں سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو دیگر این جی اوز کے ساتھ الخدمت فاؤنڈیشن نے جو سرگرمیاں انجام دیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں، اور نہ صرف چند دنوں تک ان کا کام محدود رہا بلکہ انہوں نے اپنے کام کو آج تک جاری رکھا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ بے شمار این جی اوز اس وقت اپنا کام سمیٹ کے جا چکی ہیں، لیکن الخدمت فاؤنڈیشن نعمت اللہ خان صاحب کی سربراہی میں آج تک خدمت کا یہ سفر جاری رکھے ہوئے ہے۔ سجاول بائی پاس پر جب یہ خدمات انجام دی جا رہی تھیں، مکلی قبرستان کے اندر الخدمت کا ایک بڑا کیمپ لگا ہوا تھا، وہاں محترم آدم گنریو صاحب کی قیادت میں وہ سارے کام انجام دیے جا رہے تھے۔ اسی طرح سجاول بائی پاس پہ جہاں خیمے لگائے گئے وہاں شباب ملی سندھ کے صدر محترم عظیم بلوچ صاحب کی نگرانی میں، الطاف ملا صاحب کی نگرانی میں فلاحی اور سرگرمیاں انجام دی جا رہی تھیں، لوگوں کے لیے خیمے لگائے جا رہے تھے، پکے پکائے کھانے کا انتظام کیا جا رہا تھا۔ پھر جب اس کے بعد دوسرا مرحلہ ریہیبلیٹیشن کا آیا تو ہمارے ڈائریکٹر تعمیر نو محترم اعجاز اللہ خان صاحب نے محترم نعمت اللہ خان صاحب کے سامنے یہ سفارش رکھی کہ ہم ضلع ٹھٹہ کی تحصیل سجاول کی یونین کونسل 4 جار کے نام سے، جو یہ علاقہ ہے جس کو ہم صدیق ملا اور کوڑو خان ملا کے نام سے جانتے ہیں، یہاں پہ تقریباً 72 مکانات بنانے کا منصوبہ محترم نعمت اللہ خان صاحب کے سامنے پیش کیا۔ اس کے لیے اس وقت کوئی فنڈ اویلیبل نہیں تھا، لیکن وہ مختلف حضرات جو مختلف وقتوں میں الخدمت فاؤنڈیشن پر اعتماد کر کے نقد رقومات بھیجتے رہے، محترم نعمت اللہ خان صاحب نے تقریباً 1 کروڑ روپے کی لاگت سے اس منصوبے کو منظور کیا۔ اور جب ہم نے یہ کام شروع کیا تو میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری ایک بڑے اچھے ڈونر اور شہر کراچی میں اور سندھ کے دیگر اضلاع میں عمیر ثنا فاؤنڈیشن جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ڈاکٹر کاشف عباسی اور ڈاکٹر ثاقب انصاری کی قیادت میں، انہوں نے ہمارے ساتھ اس سلسلے میں تعاون کیا، اور جب ابھی آپ کو تفصیل بتائیں گے تو تقریباً انہوں نے 18 مکانات اسی گاؤں میں بنانے کے لیے جو ہے وہ رقم نعمت اللہ خان صاحب کو پیش کی، اور یہ جو 72 مکانات کی اسکیم ہے اس میں سے 18 مکانات کی رقم تقریباً 18 لاکھ روپے عمیر ثنا فاؤنڈیشن نے ہمیں پیش کی، اور ہم نے یہ مکانات کی تعمیر کا یہاں سلسلہ شروع کیا۔ یہاں جو یہ مکانات بنائے گئے ہیں یہ 12x14 کا ایک کمرہ ہے جو تقریباً اگر اس کے اسکوائر فٹ پہ اس کو اگر آپ دیکھیں تو 252 اسکوائر فٹ پر مشتمل جو ایک کمرہ بنایا گیا، اور ہم نے اس کو مختلف بلاکس میں تقسیم کیا، یہ چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں یہاں پر اور ان کو مختلف بلاکس میں تقسیم کیا، اور خلفائے راشدین کے نام پر ہم نے ان بلاکس کے نام رکھے۔ یہاں میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک سرکاری اسکول بہت عرصے سے ابینڈنڈ تھا، وہ اسکول بند تھا، اس کی دیواریں مخدوش تھیں، چھت گر رہی تھی، رنگ و روغن نہیں تھا۔ اسی طرح وہاں ہمارے کراچی سے وقار سلیم بیگ جو کراچی یونیورسٹی کے چند فرینڈز ہیں، انہوں نے بھی اس سلسلے میں محترم اعجاز اللہ خان صاحب کو رقم پیش کی کہ آپ اسکول کو جو ہے وہ رینوویٹ کریں، نہ صرف رینوویٹ کریں بلکہ وہاں پر بچوں کے لیے یونیفارم کا انتظام کریں، وہاں بینچیں دیں، وہاں اسٹیشنری پرووائڈ کریں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے الحمدللہ ہم نے یہاں فراہم کی ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو صدیق ملا کوڑو خان ولیج ہے یہ سجاول تحصیل میں ٹنڈو محمد خان روڈ پر واقع ہے، اور یہاں پر جو فیملیز ہیں، خاندان ہیں، وہ 80 خاندان رہائش پذیر ہیں۔ 80 خاندان میں تقریباً 80 مکانات یہاں پر ہیں، جس میں سے 72 مکانات جو ہے وہ الخدمت فاؤنڈیشن نے تعمیر کرنے کا سلسلہ شروع کیا۔ اس میں مرد حضرات جو ہیں وہ تقریباً 120 ہیں، خواتین 150 ہیں، اور بچے 140 کے قریب ہیں۔ اس طرح اس سے اسکیم سے اس پروجیکٹ سے جو فائدہ اٹھانے والے افراد ہیں،
انشاءاللہ تعالی وہ تقریباً 410 افراد جو ہیں وہ اس میں رہائش پذیر ہوں گے. یہ پورا علاقہ ہے جو تقریباً 100 ایکڑ رقبے پہ پھیلا ہوا ہے, اور یہاں کے جو لوگوں کا روزگار ہے وہ فشنگ ہے, مزدوری کرتے ہیں اور کھیتی باڑی کرتے ہیں, اور تمام کے تمام افراد مسلم گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں, تمام مسلم افراد. یہ جو مکانات ہم نے یہاں بنائے ہیں, یہ آپ کو بتایا تھا کہ 5 بلاکس میں ہم نے ان کو تقسیم کیا ہے. اس میں سب سے پہلا بلاک جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ہم نے رکھا ہے, اور یہ 18 مکانات پر مشتمل ہے. اور یہ 18 مکانات جو ہیں, یہ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے بتایا, یہ عمیر ثنا فاؤنڈیشن کے تعاون سے تعمیر کیے گئے ہیں. اس کے بعد بلاک نمبر 2 ہے جس کو ہم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے موسوم کیا ہے, اور یہاں 14 مکانات کی تعمیر کی گئی ہے. اسی طرح تیسرا بلاک ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر, جس میں 5 مکانات کی تعمیر کی گئی ہے. چوتھا بلاک حضرت علی کرم اللہ وجہ کے نام پر ہے, جہاں تقریباً 20 مکانات کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے. اسی طرح سے پانچواں بلاک ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے نام پر ہے, جہاں 7 مکانات کی تعمیر کی گئی ہے. اس کی اور مزید تفصیلات ہیں, اگر آپ اس کی تعمیرات کا جا کے جائزہ لیں گے تو ہم نے اس بات کا بھی اہتمام کیا ہے کہ سندھ میں یا دیگر اضلاع میں جو دیگر این جی اوز کام کر رہی ہیں, ہم نے ان کے معیارات کا بھی جا کے جائزہ لیا ہے, اور ان کی رقم کا بھی مطالعہ کیا ہے کہ وہ کتنی رقم سے یہاں مکانات بنا رہی ہیں, ان پہ کیا رقم خرچ کر رہی ہیں. الحمدللہ یہ تمام کام ہم نے الخدمت فاؤنڈیشن کی ٹیم کی نگرانی میں یہ سارا کام مکمل ہوا ہے. اس پہ جو لاگت آئی ہے وہ دیگر این جی اوز کے مقابلے میں بے انتہا کم ہے, اور اس کی مضبوطی کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں آر سی سی فاؤنڈیشن ڈالی گئی ہے, اور دیگر جو اسپیسیفک ہوتے ہیں ان کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے یہ تمام کام کیا گیا ہے. اس میں محترم نعمت اللہ خان صاحب, آپ کو کے علم میں یہ بات لاتا چلوں, اور ہمارے یہاں پہ محترم نعیم ملک صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اس میں ایک مسجد بھی موجود ہے جو اس سیلاب سے پہلے سے اس کا اسٹرکچر بنا ہوا تھا, لیکن وہ مکمل نہیں ہوئی ہے ابھی تک. اور ہمارا خیال یہ ہے کہ بلکہ ہماری یہ کمٹمنٹ بھی ہے کہ یہاں کے لوگوں سے کہ ہم اس مسجد کو بھی انشاءاللہ تعالی مکمل کرائیں گے, جس پہ تقریباً 5 لاکھ روپے کی لاگت اپروکسیمیٹ ایسٹیمیٹڈ ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اس مسجد کا کام بھی بہت جلد مکمل کرانے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ تمام کام ہے جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا. یہ 72 مکانات کا پروجیکٹ ہے, جس میں سے ہم 65 مکانات جو ہے اس وقت مکمل کر چکے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چونکہ یہ تقریب ہماری کچھ تھوڑی سی تاخیر سے منعقد ہو رہی ہے, اور ہم نے اس بات کا اہتمام کیا ہے کہ ہم اس بات کا انتظار نہیں کریں کہ افتتاح ہو اور اس کے بعد ہم مکینوں کو اس میں منتقل کریں. جیسے جیسے یہ مکانات تعمیر ہوتے چلے گئے, ہم نے اس بات کا اہتمام کیا کہ لوگوں کو وہاں منتقلی کا کام شروع کر دیا جائے. اور ابھی آپ تمام صحافی حضرات, خاص طور پہ میں محترم سجاد عباسی صاحب اور دیگر صحافی حضرات جو یہاں بیٹھے ہیں, ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ جائیں گے اور جا کے اس کا معائنہ کریں گے کہ تمام کے تمام لوگ اس میں رہائش پذیر ہیں. تمام لوگ جو ہے ایک پکی چھت الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن نے ان کو اللہ رب العالمین کی مدد سے جو ہے وہ پہنچا دی ہے. میں یہاں پہ اپنے مکلی پریس کلب, ٹھٹھا پریس کلب اور سجاول پریس کلب کا بھی مشکور ہوں کہ وہ یہ تمام حضرات یہاں پہ تشریف لائیں, اور خاص طور پہ کراچی سے بھی بڑی تعداد میں صحافی حضرات یہاں پہ آئے ہوئے ہیں, اور یہ تمام لوگ جو ہیں اس میڈیا کے ذریعے یہ بات بتائیں گے انشاءاللہ عزیز کہ الخدمت فاؤنڈیشن جس جذبے کے ساتھ کام کر رہی ہے, اور اس کے پیش نظر مستقبل میں اور مزید منصوبے بھی ہیں. انشاءاللہ عزیز آپ حضرات کے تعاون سے, دعا سے ہم یہ تمام کام جو ہے پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. مدد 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 اے میرے اللہ, مدد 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 اے میرے اللہ, مدد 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 اے میرے اللہ, مدد مدد.
मदद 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 ए मेरे अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ मेरी सादगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई मानवारा मोहतरम निमतुल्ला खान साहब, अलखिदमत फाउंडेशन, उमेर सना फाउंडेशन जा जिम्मेदारान, मुझा इंतहाई अजीज मोहतरम दोस्तों भावरो, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मोहतरम नेमतुल्ला खान साहब जो नालो पाकिस्तान जे उन मशहूर और मारूफ सियासतदानन मा आहे, जहें मिनी पाकिस्तान कराची जे अंदर निजामत आला हलाईंदे इन गाल के साबित कयो त कहें भले ईमानदार मानू के इक्तदार में आंदो वञे तो वो उन शहरन जो उन मुल्कन जो रुख तब्दील करे छदीदा आहिन। यो अल्लाह जो एहसान आए त नेमतुल्ला खान जडे सिटी निजामत संभारी त कराची जे उन बिग सिटी शहर जे अंदर जिथे शहर जे विचाए इलाकन जो कम कयो उते कराची जे अंदर बहराड़ी सा ताल्लुक रखंदड़ जेके भी गोठ हुआ वो भिटाई आबाद हुजे, वो सचल गोठ हुजे, वो सफूरा गोठ हुजे, वो अयूब गोठ हुजे, या इन सा ताल्लुक रखंदड़ जेके भी गोठ आहिन उन सभिनी जो बराबर जी बुनियाद ते कम करे इन गाल के साबित कयो त कराची जे अंदर जो ठीक है ईमानदार मानू अचे तो बराबर जी बुनियाद ते उन सभिनी मानू जी खिदमत करे सके तो। दोस्तों, नेमतुल्ला खान जो को बियो वडो कम कयो वो खिदमत जो कम आए। नेमतुल्ला खान उन खिदमत जो कम भी इन अंदाज में कयो आए जो कश्मीर जो वो जलजलो हुजे या सिंध वासन जे ला अल्लाह तरफ जे अल्लाह ताला जे तरफा पानी जी सूरत में हेडी वडी आजमाइश हुजे कश्मोर खां वठी करे कारू जरत है दीबल बंदर तई ठठे तई इन पानी जे अंदर जने जने गुडू बिराज खां पानी निकतो कश्मोर खां पानी निकतो त सिंधवासियो कदे तवां तसवुर कयो असां जा उहे जुगा सवल सालन जा घर असां जूं उहे ओताकू असां जूं उहे लांडियूं इन पाणी असां खे इएं परेशान कयो जे असां जूं पाक मावरूं भेनरूं इज़्ज़तदार परदेदार सब रोडन ते हुयूं ऐं उन वक़्तु नेमतुल्ला खान ऐं उन नेमतुल्ला खान जी उहा टीम हुई उहा जमा इस्लामी जी टीम हुई जॾहिं कराची जे अंदर इन ॻाल्हि खे उछालियो वियो त अंदरून सिंध जे सैलाब सां मुतासिर रहंदड़ माण्हुनि खे कराची जे बजाए अंदरून सिंध में ठहिरायो वञे त नेमतुल्ला खान ऐं जमा इस्लामी जी उहा टीम हुई जंहिं चयो अंदरून सिंध जा माण्हू असांजा भाउर आहिनि उन्हनि सां असांजो उहो मज़बूत रिश्तो आहे उहे कराची जे अंदरि अचनि असां इनशाला पंहिंजी पाक माण्हुनि खे भेनरुनि खे पंहिंजूं माउरूं ऐं भेनरूं सम्झंदे उनजी महिमानदारी कंदासीं उनजी ख़िदमत कंदासीं ऐं तारीख़ गवाह आहे त लखनि जी तादाद में सिंधवासी जॾहिं रोडनि ते हुआ त अलख़िदमत फाउंडेशन नेमतुल्ला ख़ान जी क़यादत में जमा इस्लामी सैयद मुनवर हसन जी क़यादत में सभु सिंधवासियुनि जी ख़िदमत कई आहे ऐं सिंधवासियुनि खे अकेलो न छॾियो आहे इन करे त नेमतुल्ला ख़ान इहा ॻाल्हि सम्झे पियो त सिंधवासियो तव्हां सां मुंहिंजो को ज़बान जो रिश्तो न आहे अवां सां को सेस जो रिश्तो न आहे त मां तव्हां वटां अची एम पी ए या एम एन ए जो वोट घुरंदुसि अवां सां मुंहिंजो को धरती जो रिश्तो न आहे अवां सां हिकु मज़बूत रिश्तो आहे
वो रिश्तो आए जो न टुटण वारो रिश्तो आए वो रिश्तो आए ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह जो रिश्तो आए वो रिश्तो आए नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे उम्मती हुजण जो रिश्तो आए बस इन रिश्ते के दिसंदे नेमतुल्लाह खान 70 साल पोड़ा जे बावजूद इन गर्मी जे बावजूद रमजान जे महीने होजन जे बावजूद कश्मीर का वठी करे ए ठठे ते हक एक कैंप में वयो हक एक गोठ में वयो हक एक वाण में वयो ए उन सबनी जी ये खिदमत कई पंजी मावरू समझे दे खिदमत कई पंजो धीरू समझे दे खिदमत कई पंजे सिंधवासन के पंजो भाव समझे दे खिदमत कई ए इंशाल्लाह तारीख जो मुअर्रख तारीख लिखंदर इन गाल के जरूर लिखंदो अल खिदमत फाउंडेशन सिंधवासन जी वा खिदमत कई आए सिंधवासियो कदे अवा गौर कयो आए त 60 साल गुजरी वने जे बावजूद असा सिंधवासन जागीरदारन के खटायो आ सरमायादारन के खटायो आ पंजे सरदारन जे पग जी खातिर पंजे गबरू नौजवानन के मारायो आ पर कदे तवा गौर कयो ते न मुश्किल घड़ी में मुश्किल वक्त में उन वक्त जने को ता जो सहारो बणजण वारो न होयो उन वक्त तमा जी के खिदमत कईया तो नेक मानुन कईया दीनदार मानुन कईया ईमानदार मानुन कईया उन मानुन कईया जेके इन मुल्क में इस्लामी इंकलाब आनन चाहन था उन मानुन कईया जेके मानु अवा जी गुरबत जो खात्मो करन चाहन था उन मानुन तवा जी खिदमत कईया है जेके मानु इन गरीबन जी मिसकीनन जी मारुअन जी जिंदगन के तब्दील करन चाहन था उन मानु अवा जी खिदमत कईया नेमतुल्लाह खान सिद्दीक मला गोठ न पर नेमतुल्लाह खान त कश्मीर का वठी करे ठठे तई सवन इलाकन में वनी करे एड़ा गोठ ठाया इन एड़ा घर ठाया इन एड़ी मस्जिदूं ठायूं आइन सिर्फ इन करे ठायूं आइन त तवा असा जो रिश्तो एकड़ो मजबूत रिश्तो आए बस सिंधवासियो वेंदे वेंदे या पैगाम या दावत यो या याद ध्यानी अवा के जरूर कराइंदो वेंदुस त ये सिंध पीरन जी फकीरन जी औलिया अल्लाह जी सिंध आए असा सिंधवासी दीन के छडे दिनो आ असा सिंधवासन कुरान सा ताल्लुक के घटकयो आ असा सिंधवासन नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी गुलामी के छडयो आए तें करे सिंध जे मथा अल्लाह ताला आजमाइशन को गुजारयो आ वो सैलाब जे पानी जी सूरत में होजे या पोए साल बारिश जी सूरत में होजे बस सिंधवासियो पंजे रब के राजी कयो पंजे अल्लाह के राजी कयो उन जी तरफ रुजू कयो इंशाल्लाह ताला असा सरदारन के घणो राजी कयो छे असा मीरन के घणो राजी कयो छे असा जागीरदारन के घणो राजी कयो छे बस अल्लाह के राजी कयो जे असा अल्लाह के राजी कयो छे त इंशाल्लाह ताला ही सिंध वरी बीहर सर सब्जाई शादाब रहंदी एक दफो बीहर मां नेमतुल्लाह खान जो सिंधवासी हैसियत सा शुक्रियो अदा क्या थो तो हुन सिंधवासन जी हेडी वडी खिदमत कईया अल्लाह ताला उन जी इन खिदमत के आखिरत में उन जे अजर अजीम जो सबब ठाए 14 जनवरी को अल्हम्दुलिल्लाह अल खिदमत फाउंडेशन के तहत बनाए जाने वाले इन घरों को उन मकीनों के हवाले किया जा रहा है तो सबसे पहले अल खिदमत फाउंडेशन और जनाब नेमतुल्लाह खान एडवोकेट को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने अपनी अंथक मेहनत शब रोज की जद्दोजहद से इस बस्ती को बसाया है और यहाँ जिन लोगों ने क़याम करना है उनको मुबारकबाद देता हूँ कि वो एक नई ज़िंदगी और एक नए सफ़र का आगाज़ इन पक्की छतों के नीचे करेंगे। जो अलखिदमत फाउंडेशन और नेमतुल्लाह खान एडवोकेट और इनकी टीम का काम था वो तो इन्होंने बहुसन खूबी अंजाम दिया कि आर्जी खेमा बस्तियों से और कच्चे मकानों से और खेमों से और टेंटों से निकालकर सैकड़ों खानदानों को इन पक्के घरों में मुंतकिल किया है। लेकिन ये पक्के घर किसी नस्ल को बनाने में कोई किरदार अदा नहीं करते। अगर नस्ल अच्छी हो, तालीम याफ्ता और पढ़ी लिखी हो, खुददार हो और जद्दोजहद करना जानती हो तो वो इन घरों को खुद भी तामीर कर सकते हैं। अलखिदमत फाउंडेशन ने
اگرچہ اس بستی کی بنیاد رکھ دی ہے کہ یہاں لوگوں کو آسانیاں میسر ہوں، بارشوں میں ان کی چھت ٹپکتی نہ ہو، بارشوں میں اور سیلابوں میں ان کے گھروں میں پانی نہ آتا ہو، اور ان کی بستیوں کو اور ان کے اسباب زندگی کو بہا کر نہ لے جاتا ہو، لیکن آج ہمیں اس بات کا عہد کرنا ہوگا، یہاں جو لوگ جو یہاں اس گاؤں کے بڑے ہیں، جو اس گاؤں کے سربراہ ہیں، جو ان گھروں کے سربراہ ہیں، ان کو اس بات کا عہد کرنا ہوگا کہ یہاں سے ایک نئے سفر کا آغاز کرنا ہے، جو تعلیم کا سفر ہے، جو تربیت کا سفر ہے، جو شعور اور آگہی کا سفر ہے، جو نسل کو تیار کرنے کا سفر ہے، جو روشن مستقبل کا سفر ہے، اور جو تابناکی کا سفر ہے۔ آج ہمیں اس پنڈال سے، اس تقریب کے اختتام سے پہلے اپنے آپ سے یہ عہد کرنا ہوگا کہ ہم آنے والی نسل کو، جو آج بچہ یہاں نظم پڑھ رہا تھا، اس نسل کو بچانے کے لیے اور اس نسل کو ایک اچھا اور روشن مستقبل دینے کے لیے آج ہم اس بات کا عہد کریں کہ ہمیں ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا ہے۔ ان گھروں کی تعمیر کا ایک سفر تھا، جو سفر مکمل ہوا، لیکن سفر ابھی باقی ہے، ان کو بہت آگے لے جانا ہے، ان کو اس مقام پہ کھڑا کرنا ہے کہ آنے والے خدا نہ خواستہ کسی سیلاب میں یہاں کے مکین اور یہاں بسنے والے لوگ ان لوگوں کی خدمت کر سکیں جو اس وقت اس خدا کی آفت کی وجہ سے اپنے گھر سے بے گھر ہوئے۔ ہمیں اس بات کا بھی عہد کرنا ہوگا کہ لوگوں کے اندر دین کا شعور پیدا کرنا ہے۔ اگر دین کا شعور پیدا کر لیا، لوگوں کو تربیت دے دی، تعلیم دے دی، بچوں کو اچھا مستقبل دینے کے لیے سفر کا آغاز کر دیا، تو ایسی سینکڑوں بستیاں الخدمت فاؤنڈیشن بنانے کے لیے تیار ہے۔ اور الحمدللہ نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ کی ان کوششوں سے اور ان کاوشوں سے سینکڑوں گاؤں بن بھی رہے ہیں۔ میں اپنی گفتگو کا اختتام صرف اس بات سے کروں گا کہ جو یہاں کے لوگ ہیں، جو یہاں کے بڑے ہیں، جو یہ 72 مکانوں کے سربراہ ہیں، وہ اگر یہاں موجود ہیں تو وہ ہاتھ کھڑا کر کے اس بات کا عہد کر لیں کہ آنے والے بچوں کو، جو بھی بچے ان کے گھر میں، آج سے ان کے پیروں میں چپلے دیں گے، چپل پہنانے کا آج سے عہد کر لیں کہ آج کے بعد اس گاؤں میں کوئی بچہ بغیر چپل کے نظر نہ آئے گا انشاءاللہ۔ اور اگر کسی کو چپل سے تکلیف ہے، اگر چپل میسر نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ الخدمت سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ہم سے بھی، ہم بھی الخدمت کے ایک حصہ ہیں۔ ہم نے جو کچھ خدمت کا سفر یا خدمت کی تربیت لیے وہ نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ سے ہی لیے، تو کم از کم آج یہ عہد کرتے ہیں سارے لوگ کہ اپنے بچوں کے پیروں میں چپل پہنائیں گے انشاءاللہ۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، اس کے قبل کے محترم نعمت اللہ خان صاحب خصوصی عطا فرمائیں۔ ہم نے یہاں پہ اعتراف خدمات کے طور پہ جو ہے وہ کچھ شیلڈز کا انتظام کیا ہے، اور علاوہ جو ہمارے مہمانہ نے گرامی کراچی سے اور دیگر پریس کلب سے مکلیف اور سجاوت سے تشریف لائیں، ان کے لیے بھی ہم نے اجرک کا انتظام کیا ہے۔ میں یہاں پہ خاص طور پہ محترم اسماعیل گندریو صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ ان کی رہنمائی اور سرپرستی میں بھی یہاں کام انجام دیے جاتے رہتے ہیں۔ میں محمد اسماعیل گندریو صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ یہاں آئیں، محترم نعمت اللہ خان صاحب سے اجرک وصول کریں۔ اسماعیل گندریو صاحب، آپ ضلع ٹھٹھا میں جماعت اسلامی کے درینہ ارکان میں سے ہیں، جو 1960 سے یہاں مقیم ہیں۔ جوالی صاحب جنرل سیکرٹری ہیں پریس کلب سجاول کے، اور ڈیلی عوامی آواز سے تعلق ہے۔ میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، ستم ہو کے ہو وعدہ بات سب رازما چاہتا ہوں۔ مدد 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 اے میرے اللہ، مدد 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 اے میرے
ہر شوخ اتنا وہی لنترانی سننا چاہتا ہوں یہ جنت مبارک رہے جکو ان پیران سالی دور جے اندر بھی ہن عمر جے اندر بھی پائنجے ایں تما سبھی دی خدمت جے لائے تے موجود ہیں تما سبھی کے گزارش کراں تو اتھے بھی استقبال کریو محترم نعمت اللہ خان نگران الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان سابق سٹین اعظم کراچی واچن ایتا سا مخاطب تھین محترم نعمت اللہ خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم صدق اللہ العظیم قابل احترام جناب مولانا طاہر الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی دیوبند ٹھٹا جناب محمد آدم گندرو صاحب نائب امیر دیوبند ٹھٹا جناب محمد شفیع صاحب نائب امیر دیوبند ٹھٹا جناب خیر محمد تنیو صاحب اسسٹنٹ سیکرٹری الخدمت فاؤنڈیشن صوبہ سندھ میرے عزیز صحافی بھائیوں تعلق پرنٹ میڈیا سے بھی ہے الیکٹرانک میڈیا سے بھی ہے اور وہ بھی جو کراچی سے یہاں تشریف لائے ہیں کی تکلیف انہوں نے ہمارے لیے برداشت کی ہے ہم ان کی مشکور بھی ہیں اور ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں اور وہ بھی صحافی تو یہاں شجاوت سے ٹھٹھا سے اور بکری سے تشریف لائے ہیں ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کو بھی ہم ان کی بھی ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ان کو اس کام کے اندر مستقل کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور صحیح قسم کی رپورٹنگ صحیح قسم کی میڈیا کی جو ذرائع فرائض ہیں وہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز بھائیو الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان جس کے تحت آج یہ بابرکت مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے وہ پاکستان کی اس وقت سب سے بڑی سماجی اور فلاحی تنظیم ہے۔ میں یہ بات بلا خوف تردید کہہ رہا ہوں اور پوری احساس ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن کے علاوہ اور بھی بہت ساری تنظیمیں بہت سارے این جی او ایسے ہیں جو ملکی سطح پر کام کر رہے ہیں لیکن ان کا کام محدود ہے کسی ایک شعبہ زندگی تک۔ کسی کا کام میڈیکل میں ہے کسی اور شعبے میں نہیں ہے، کسی کا تعلیم میں ہے کسی اور شعبے میں نہیں ہے، اور کسی کا ایمبولینس میں ہے کسی اور شعبے میں نہیں ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان وہ واحد این جی او ہے جو جماعت اسلامی کی بنائی ہوئی این جی او ہے، جماعت اسلامی سے جس کا تعلق ہے وہ این جی او اور وہ ادارہ اس وقت زندگی سے متعلق ہر شعبے کے اندر جس بھی شعبے کے اندر انسانیت کو اللہ کے کنبے کو اللہ کی مخلوق کو اس کی ضرورت پڑتی ہے وہ اس کے لیے خدمت کے لیے ہمیشہ پیش رہتی ہے۔ ہم میڈیکل کا فیلڈ ہو، تعلیم کا فیلڈ ہو، ووکیشنل سینٹر کا فیلڈ ہو، ایمرجنسی ریلیف کا فیلڈ ہو، کوئی سا بھی فیلڈ ہو، ہم ہر فیلڈ کے اندر پیش رہتے ہیں اور اب حت الامکان اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس بات کا انتظار نہ کریں یہ کام فلاں کے کرنے کا تھا، انہیں کرنا چاہیے تھا، انہوں نے نہیں کیا، ہم کیوں کریں۔ وہ کام کریں یا نہ کریں اللہ تعالیٰ کے سامنے وہی جواب دہ ہوں گے اس کے لیے کہ ان پر یہ فرض تھا اور پھر بھی انہوں نے اپنا فرض ادا نہیں کیا اور یہ کام نہیں کیا۔ ہم بہرحال کیونکہ ہم نے خدمت خلق کا کام اپنی کاندھوں پر لیا ہوا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ ہمارا فرض ہے کہ پاکستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا میں کہیں بھی اللہ کی مخلوق کسی مصیبت میں مبتلا ہوتی ہے تو ہمیں اس کی مدد کے لیے جانا ہمارا فرض بنتا ہے۔ اسی لیے ہم نے صرف پاکستان میں نہیں پاکستان کے باہر بھی، سری لنکا میں بھی، بنگلہ دیش میں بھی اور دوسرے ملکوں میں بھی ہم نے اس کام کو بڑھایا ہے۔ ہمارے جو آمدنی کے ذرائع ہیں ہمیں کوئی پیسہ ایک پیسہ بھی حکومت سے نہیں ملتا، یہ سارے کے سارے پیسے جو ہم خرچ کرتے ہیں خدمت خلق کے کام پر، یہ سارے ہم کو عطیے کے طور پر، گفٹ کے طور پر، ڈونیشن کے طور پر عوام سے ملتے ہیں، پاکستان کے عوام سے جو پاکستان کے اندر رہتے ہیں،
یا جو پاکستان سے باہر ہیں، سعودی عرب میں ہیں، امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، جہاں کہیں بھی وہ ہیں، وہ ہم کو پیسے بھیجتے ہیں، اس لیے کہ وہ دیکھتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ الخدمت ہی واحد وہ تنظیم ہے آج پاکستان کے اندر جس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، اور جس نے آج تک کبھی بھی عوام کے اعتماد کو مجروح نہیں کیا ہے، ہمیشہ اس بات کی کوشش کی ہے کہ جو رقم جس مد میں خرچ کے لیے ہم کو دی جاتی ہے وہ اسی مد کے اندر ہم خرچ کریں، اور اسی مد کے اندر خرچ کر کے ہم معاشرے سے پاورٹی کا بھی ایلیویشن کریں، غربت بھی کم کرنے کی کوشش کریں، اور لوگوں کی خوشحالی کا بھی سبب بنے۔ اس سے پہلے ڈونیشنز ہمارے پاس عوام سے آتی تھی، کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا ہم پر اعتماد اور ہم پر بھروسہ اب اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ خود دوسری حکومتیں بھی اب ہم سے ہم کو بلاتی ہیں، اور ہم تو یہ کہتی ہیں کہ ہم آپ پر اعتماد کرتے ہیں، ہم بہت عرصے سے آپ کو آبزرو کر رہے تھے، آپ کے کام کو دیکھ رہے تھے، آپ کے اعتماد کو دیکھ رہے تھے، اور ہم اپنے فیصلہ کیا ہے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ مل کر کے آپ کی جو مصیبت کی گھڑی ہے پاکستان کے عوام کے لیے، اس میں ہم آپ کا ساتھ دیں۔ اور اس طریقے سے بہت ساری حکومتیں ایسی ہیں جنہوں نے بلا کر کے ہم کو بہت سارے کام دیے ہیں، فلٹریشن پلانٹ کا کام دیا ہے، پنجاب میں دیا ہے، سندھ میں دیا ہے، یا اس میں ریلیف کے کام بھی انہوں نے کیے ہیں، چار سدہ کے اندر دوائیں، خیمے اور راشن فراہم کیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ اعتماد اور یہ بھروسہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ ہمارے کارکنان نے بھی اس بات کی کوشش کی ہے، اور ہمیشہ اس بات کا لحاظ رکھا ہے کہ کسی کا اعتماد ہمارے اوپر سے مجرور نہیں ہونا چاہیے، جو اعتماد کسی کا ہم پر ہے اس اعتماد پر ہم کو پورا اترنا چاہیے۔ یہ اتنے بڑے بڑے شہر تو بہت دور دراز کے علاقوں میں واقع ہوں، چاہے وہ سندھ کے اندر ہوں، بلوچستان کے اندر ہوں، سرحد کے اندر ہوں یا پنجاب کے اندر ہوں، ہمارے کارکن وہاں پہنچتے ہیں، اور وہاں پہنچ کر کسی بھی آفت سماوی کے موقع کے اوپر ان کی مدد بھی کرتے ہیں، اور ان کو جو ان کی پریشانیاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ میں نے اپنی گفتگو کا آغاز قرآن کریم کی ایک آیت سے کیا تھا، اور خاص طور سے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا تھا اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہم سے یہ پوچھتے ہیں، مجھ سے یہ پوچھتے ہیں، جماعت اسلامی کے ذمہ داروں سے یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی جماعت اسلامی 65 سال سے یہاں کام کر رہی ہے پاکستان کے اندر، لیکن آج تک جماعت اسلامی اقتدار میں نہیں آئی، اس کی کیا وجہ ہے؟ میں ان سے کہتا ہوں، جواباً یہ کہتا ہوں کہ اس کا جواب میرے اوپر واجب نہیں ہے، اس کا جواب آپ پر واجب ہے کہ آپ بتائیں کہ جماعت اسلامی کے زمانے میں جب کبھی انتخابات کا زمانہ آتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ آپ کو ایک موقع فراہم کرتا ہے کہ آپ صحیح قسم کی قیادت ملک کے اندر لائیں، امانت دار اور دیانت دار لوگوں کو ملک کے اندر لائیں، آپ ان کو چھوڑ کر کے پھر وہی سرمایہ داروں، جاگیرداروں، وڈیروں اور سرداروں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، اور نتیجے کے طور پر وہی ہوتا ہے جو آج ہو رہا ہے، نہیں بلکہ 65 سال سے ہو رہا ہے۔ اور اگر ہمارا رویہ یہی رہا قیادت کے بارے میں، ہمارا رویہ یہی رہا انتخابات کے اندر ووٹ استعمال کرنے کے حوالے سے، میں آپ سے کہتا ہوں کہ 65 سال پاکستان کی تاریخ کے گزر چکے ہیں، 65 سال اور گزر جائیں گے، آپ کے حالات نہیں بدلیں گے، آپ غریب کے غریب رہیں گے، افلاس کے مارے رہیں گے، آپ کے بچوں کو تعلیم نہیں ہوگی، آپ کے بچوں کو صحت کی سہولتیں نہیں ہوگی، اور آپ کو کسی قسم کی کوئی سہولت جو حکومت ان سے ملنی چاہیے، جو ملک سے ملنی چاہیے، جو مملکت سے ملنی چاہیے، وہ نہیں ملے گی۔ لہذا اگر آپ کو حالات کو بدلنا ہے تو اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے قرآن کریم کے اندر یہ آیت نازل کر کے یہ بتا دیا تھا کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات نہیں بدلا کرتا جب تک کہ وہ قوم اپنے حالات کو بدلنے کی خود کوشش نہیں کرتی۔ جب تک آپ کوشش نہیں کریں گے آپ کے حالات نہیں بدلیں گے، یہ اللہ کی سنت ہے، اور اللہ کی سنت کے اندر کبھی کوئی فرق نہیں پڑتا اور کبھی غلط نہیں ہوتی۔ لہذا آپ کو بھی یہ چاہیے کہ آپ سوچیں کہ پاکستان آپ کا گھر ہے، اس پاکستان کے بنانے کے اندر سندھ کی اسمبلی نے پورے بر صغیر کے اندر واحد اسمبلی تھی جس نے 2 مرتبہ پاکستان کے حق کے اندر ووٹ دیا تھا۔ جو اردو بولنے والے لوگ یہاں آئے ہیں یہ اسی لیے آئے ہیں
کہ سندھ ہی وہ واحد صوبہ ہے جہاں پہنچ کر کے ہم پاکستان کو اس منزل کی طرف لے جا سکتے ہیں جس منزل کی طرف لے جانے کے لیے یہ پاکستان بنایا گیا تھا، جس کے لیے پاکستان میں تحریک چلی تھی، برصغیر میں تحریک چلی تھی، اور جس کے لیے برصغیر کے مسلمانوں نے قربانیاں دی تھیں۔ یہ پاکستان اس وقت واحد مملکت ہے دنیا کے اندر، لوگ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، میں نے کہا ہاں ہم پاکستان سے محبت کرتے ہیں، لیکن ہم پاکستان سے اس لیے محبت نہیں کرتے، یہ ایک خطہ زمین ہے، ہم پاکستان سے اس لیے نہیں محبت کرتے، یہ ایک ملک ہے، ہم پاکستان سے اس لیے محبت کرتے ہیں کہ پاکستان اللہ کے نام پر بنایا گیا تھا، اور اللہ کے نام پر بنائے جانے والے ملک کی بقا، اس کا استحکام اور اس کا تحفظ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے، اور اسی لیے ہم پاکستان کے لیے جانے بھی قربان کرتے ہیں، ہم پاکستان کے لیے ماضی کے اندر بھی جانے قربان کی ہیں، اب بھی کر رہے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ لیکن آپ سے گزارش یہ ہے کہ جماعت اسلامی کو آپ صرف جماعت سمجھیے، جماعت اسلامی از خود پاکستان کے حالات کو نہیں بدل سکتی جب تک کہ آپ اس کی پشت پر نہ ہو، جماعت اسلامی تنہا کچھ نہیں کر سکتی، کچھ نہیں کر سکی ہے اور آئندہ بھی کچھ نہیں کر سکے گی جب تک کہ آپ اس کی پشت پر نہیں آئیں گے۔ آپ سے مراد وہ لوگ ہیں جو جماعت اسلامی کو پہچانتے ہیں، جو جماعت اسلامی کو جانتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں تو اس کا اعتراف کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ جماعت اسلامی اچھی جماعت ہے، جماعت اسلامی کے لوگ ایماندار ہیں، امانت دار ہیں، دیانت دار ہیں، جماعت اسلامی کی قیادت قابل بھروسہ ہے۔ اس کے باوجود وہ کون سے حالات ہیں جو آپ کو بیلٹ بوتھ میں جانے کے وقت آپ کا ووٹ جو ہے وہ جماعت اسلامی کے حق میں نہیں ڈلواتے، بلکہ کسی سردار کے، کسی جاگیردار کے، کسی وڈیرے کے، وہ نمائندے کے حق میں ڈلواتے ہیں۔ جب تک یہ ہوتا رہے گا تب تک آپ کے حالات میرے بھائیوں نہیں بدلیں گے۔ آپ آج پریشان ہیں، کل بھی پریشان رہیں گے، پرسوں بھی پریشان رہیں گے۔ اگر حالات کو بدلنا ہے، پریشانیوں کو دور کرنا ہے، اپنی مفلسی کو دور کرنا ہے، غربت کو دور کرنا ہے، آپ کے بچوں کو تعلیم چاہیے، آپ کے بچوں کو صحت چاہیے ہے، سب کچھ ملنے کے بعد بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی وہ جماعت ہے جو باپ کے حالات کو ٹھیک سمجھ رہی ہے، ہم نے جماعت اسلامی ہمیشہ اس بات کی کوشش کی ہے جب بھی اسے موقع ملا ہے، ایک سٹی کونسلر سے لے کر یونین کونسل کے کونسلر تک، میئر کراچی عبدالستار افغانی تک، اور اس کے بعد کراچی کی نظامت تک، یہ کوشش کی ہے کہ ہم جو آدمی بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں وہ امانت اور دیانت دار ہو، جس کو آپ جانتے ہو اور آپ نے دیکھا بھی ہے، پہچانا بھی ہے۔ میں کراچی کا جب ناظم رہا ہوں، میں جماعت اسلامی کے ساتھ 45 سال سے وابستہ ہوں، اور 45 سال کی یہ وابستگی سے، قرآن کے مطالعے سے، حدیث کے مطالعے سے، مولانا سید ابوالعلیٰ مودودی رحمۃ اللہ علیہ کی لٹریچر کے مطالعے سے جو میری فکر بنی ہے، جو میری سوچ بنی ہے، جو میرے خیالات بنے ہیں، اس کو میں نے استعمال کیا تھا کراچی کی نظامت کے اندر، اور آج تک لوگ یاد کرتے ہیں کراچی کے نہیں، پورے پاکستان کے، پاکستان سے باہر کے بھی لوگ کہتے ہیں کہ کراچی کے اندر آپ نے ایک ایسی مثال قائم کر دی ہے جو ہر آنے والے کو اس مثال پر چلنا پڑے گا۔ میں کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے، میں کبھی کونسلر بھی نہیں رہا تھا، جو کچھ بھی ہوا ہے اللہ کی توفیق سے ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا کے نظام کو چلاتا ہے، ہر لمحے چلاتا ہے، وہی فیصلے کرتا ہے، اسی کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں، کسی دوسرے کے فیصلے، کسی صدر کے فیصلے، کسی سپر پاور کے فیصلے نافذ نہیں ہوتے ہیں، اللہ کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں اور وہی روح بعمل آتے ہیں۔ اس لیے اگر آج پاکستان کے اندر جماعت اسلامی قیادت کے منصب پر نہیں ہے، اس کی ذمہ داری ان لوگوں پر ہے تو جماعت اسلامی پر اعتماد کرنے کے باوجود، جماعت اسلامی کو اچھی جماعت سمجھنے کے باوجود، جماعت اسلامی کی قیادت کو امانت دار اور دیانت دار قیادت سمجھنے کے باوجود اس پر بھروسہ نہیں کرتے، اس کو ووٹ نہیں دیتے، اس کے حق میں ووٹ نہیں ڈالتے۔ لہذا میرے بھائیوں، ہم اور آپ سب مل کر اس بات کی کوشش کریں، اب جماعت اسلامی تنہا نہ ہو، ہم آپ کے اندرون سن نکلے ہیں، لوگ کہتے ہیں یہ جماعتیں جو ہیں، یہ این جی اوز جو ہیں، یہ شہروں میں کام کرتے ہیں، ہم شہروں میں کام کرنے والے نہیں ہیں، ہم دیہاتوں میں کام کرتے ہیں، سٹاول میں،
ठट्ठे की तहसील सुजावल के अंदर हमने जो मकान बनाए हैं, शहर नहीं है, हमने फिर भी यहाँ काम किया है। इसलिए हम चाहते हैं कि अंदरूनी सिंध के लोग वो भी इस बात को समझें और इस बात को समझ करके उस पर अमल भी करें कि जमात इस्लामी ही वाहिद जमात है जो आपको इस भंवर से निकाल सकती है, जिस भंवर के अंदर आज आप घिरे हुए हैं, जिस भंवर के अंदर आपको आपकी मौजूदा कैद घिरा दिया है। आपको अगर भंवर से निकलना है, आपको अपने मसाइल हल करना है, आपको गुर्बत को दूर करना है, इफलास को दूर करना है, बच्चों को सेहत देना है, बच्चों को तालीम देना है, तो फिर आपको उठना पड़ेगा। बगैर रात के उठे हुए, बगैर रात के बाहर निकले हुए पाकिस्तान के हालात नहीं बदल सकते, नहीं बदल सकते, नहीं बदल सकते। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बेटा हटो, मदद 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 है मेरे अल्लाह, मदद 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 है मेरे अल्लाह, है मेरे अल्लाह। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, सादगी देख क्या चाहता हूँ, सितम हो के हो वादाए बेहिजाबी, कोई बात सब राजमा चाहता हूँ। मदद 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 ए मेरे अल्लाह, मदद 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 ए मेरे अल्लाह, ए मेरे अल्लाह। जरा सा तो दिल हूँ मगर मेरे को तो ये महसूस हुआ है जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। पहले तो मेरे भूखी थी, घर नहीं था मेरे पास, कच्चा मकान था, बरसात आती थी तो मैं परेशान होता था। अभी तो पक्के घर मिले, अल्लाह उसको खुश करे जिसने घर दिया है मेरे को। जी हाँ, मैं बहुत खुश हूँ, मेरे बच्चे खुश है, मैं खुश हूँ। जी हाँ, बहुत खुश है हम, अल्लाह उसको खुश करे जिसने मुझे घर दिया है। अलकजमतारों को अल्लाह खुश करे। उसने तो बड़ा अच्छा काम किया है, उसने बड़ा अच्छा अलखदमत वाले ने तो बड़ा अच्छा काम किया है। ये उसने खाना दिया, ये घर दर उसने दिया है, उसने आज तक डॉक्टर ये उसने उस ये आए ये गाड़ी आए ना उसको एम्बुलेंस जो बीमार पड़े हैं तो उधर से उठाएगा अस्पताल जाएगा अलखदमत वाले। ये हुकूमत की कुछ भी नहीं दिया, हुकूमत क्या दिया है, हुकूमत में ये मुखिया का डीसी ये दी ये कुछ भी नहीं दिया है, क्या है, क्या है, उसने कुछ नहीं दिया, ये दिया है तो अलखदमत वाले दिया है। एमएनए एमपीए नहीं नहीं उन्होंने कोई काम किया है यहाँ पे, उसने नहीं उसने नहीं पूछा, नहीं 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 पूछा किसी ने, कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ भी नहीं। तो घर मिलने पर कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा है, ये बहुत खुश हूँ, ये अलखदमत वाले ने उसने दिया है तो बहुत खुश हूँ, उसी का मेहरबानी है। यहाँ कितने मकान बनाए? आज तो ये 18 मकान ये अलखदमत वाले इस तरफ जी। ये 18 मकान है, दूसरे तरफ 20 मकान है, तीसरे तरफ है 14 मकान है, 5 मकान है, ये 7 उधर से 7 घर दिया है उसने, उसने कच्चा दिया है उसे, 72 होगा।
तो सब खुश हैं यहाँ? सब सब खुश है, बहुत अच्छा किया है उसने। अच्छा, आप ये कैसा लग रहा है, ये मतलब खुश है यहाँ? खुश खुश है, बहुत खुश है। कितने मकान तामीर हुए हैं यहाँ? ये मकान मेरा सोरह बहत्तर। हाँ, ये अलग किस्मत आ गया, उधर गया था मैं कलबे पर आया इधर, दे सारे गांव इसने दिया, अलग किस्मत आ गया। अच्छा, बड़े मेहरबान है हुकूमत के बंदे ने, किसी वजीर ने, किसी ने दिया है, इसने दिया है? कोई एमएनए आया हो? नहीं, कोई नहीं आया है इधर से, कोई नहीं आया है किसी हुकूमती बंदे ने? नहीं नहीं, कोई नहीं किया है हुकूमत बंदे ने, कोई नहीं आया इधर से, इसने ही दिया बस। राशन दिया इसने, बहुत मजा राशन दिया, उधर से मक्ली में बहुत दिया, इधर आया इधर दिया, ये सारे घर इसने ही दिया है, बहुत खुश है। अच्छा, अलग किस्म सब भाई, मैं हूँ जो को सो असी उते ठा असी कैंप से असांजी उते अलग किस्मत टेंट भी दिना, असांखे राशन भी ॾिनो, असांखे रोज़ टे दफ़ा मानी ॾींदा हुआ, राशन असांखे अलॻि ॾींदा हुआ, मानी असांखे अलॻि ॾींदा हुआ, ऐं बिल्कुलु असांजी उते ख़िदमत कयूं। जॾहिं असां हेॾा आयासीं, असां किराए जो पैसो न हो, असांखे पंहिंजूं गाॾियूं ॾिनो, किराया ॿधे आमन मल दादियूं, हीअ जेको असांजा घर हुआ टोटल सो माना सभु लुड़ी, का शइ न रही, खाली खाली मैदान ते अची वेठासीं, टेंट असांखे उतां ॾिनो, से टेंटनि में अची असीं हाणे विहारियासीं, असांखे सभु घर ठाहे ॾिनो, असांजा घर अणा आहिनि, ऐं ॿिया 14 घर असांजे हुन पासे आहिनि, ऐं 23 घर हिन पासे आहिनि, ऐं 5 घर हुन पासे आहिनि, 4 हुन पासे आहिनि, ऐं हींअर 7 घर हुन पासे ॾिनो आहे कचा आहिनि। असीं बिल्कुलु ख़ुशि आहियूं, असांखे हिते अञा ताईं हुकूमत जो को माण्हू ई कोन आयो, अॼु ॾींहुं ताईं न आयो आहे, त खे 2 साल गुज़रण वारा आहिनि अन करे। Madad, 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 ey mere Allah, madad, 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 ey